أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پڑھیے قرآن ہوں یہ ان تو سبحان اللہ بولنی پھر نہیں پڑھیا جانا بھائی تھوڑے جوش تے جذبے نہ بولو سبحان اللہ اللہ کریم نے رضا فرمایا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ تبکلت وہو رب العرش العظیم پروردگار نے دوسرے مقام تے رضا فرمایا فرمایا شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو اللہ قرآن مجید اندر فرما رہا ہے گواہی دیو کہ اللہ دے علاوہ کوئی عبادت لائق نہیں وہی معبود ہے پروردگار نے رضا فرمایا فرمایا قل ہو اللہ ہو کملی والے تسی فرما دیو اللہ واحد دیو وعدہ اللہ شریک او احد دیو واحد دیں او اکلہ جڑا عبادت دے لائے کے پروردگار نے قرآن مجید اندر ارشاد فرمایا اللہ ربکم و رب آبائکم الاولی پروردگار نے ارشاد فرمایا نوجوانو اللہ دے نبی کہندے گئے تو ہاڈا تے میرا رب اللہ ہے او اولین تے آخرین دا اللہ ہے نوجوانو کلمہ طیبہ دی اس جملے دے بھی دو حصے کر لئیے لا الہ ادا مطلب ہے کوئی الہ نہیں کوئی معبود نہیں انہوں نفی کیا جاندہ ہے الا اللہ مگر اللہ انہوں اثبات کیا جاندہ ہے پہلے انسان کہندہ ہے لا الہ الا اللہ کوئی الہ نہیں کوئی معبود نہیں ایتھے سارے الہ دی نفی ہو گئی اے نفی جنس انسان نے ہر جنس دی نفی کر دی تھی اکھیا نہ پتھر الہ ہے نہ بت الہ ہے نہ سورج الہ ہے نہ چنت ستارے الہ نے نہ کوئی درخت الہ ہے نہ کوئی انسان الہ ہے کوئی عبادت لائق نہیں کوئی معبود نہیں نہ لیا کیا الا اللہ مگر اللہ نفی بھی ہو گیا سبات بھی ہو گیا صوفیہ نے نجی اچھے آئے فرمایا من عرف نفسہ فقد عرف ربہ صوفیہ نے فرمایا جنہیں اپنے نفس نو پہچان لیا انہیں اپنے اللہ نو پہچان لیا مگر میرے مجدد پاک فرما دینے یہ دا اے مانا نہیں نفی کی ہے اثبات کی ہے فرما دینے من عرف نفسہ جدو انسان نے اپنی ذات بلوے کھیا انہوں اپنی ذاتی معرفت ہوئی یہ دا اے مطلب نہیں انسان اپنی پہچان ہو گئی فرما دینے بلکہ انہوں اے پتا لگیا من عرف نفسہ انہوں پتا چلیا میں تے کچھ بھی نہیں میں اے ہی جانے ہیں کہ میں کچھ بھی نہیں انہوں نفی کہہ دینے اس ویلے بندے نے اکھیا لا الہ الا اللہ کوئی معبود نہیں تینا لیا کیا فقد عرف ربہ او جنہیں اکھیا میں کچھ بھی نہیں او نہیں رب نو پہچانے آؤ پہلے اکھیا لا الہ الا اللہ اے نفی ہے نا لیا کیا الا اللہ مگر اللہ معبود او عبادت لائے کے نوجوان و نفی بھی ہو گئی اثبات بھی آ گیا دوسرا کلمہ نہ پڑھیے مومن نہیں بندا فرمایا الا اللہ محمد رسول اللہ